اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن پاک کی ابتدائی سورت صورت الفاتحہ ہے فاتحہ اس چیز کو کہتے ہیں جس کے ذریعے کسی چیز کو شروع کیا جائے چونکہ قرآن پاک کا آغاز اس مبارک سورت سے ہے اس لیے اسے سورہ فاتحہ فرمایا گیا قرآن پاک کی سب سے پہلی مکمل سورت جو نازل ہوئی وہ بھی سورت الفاتحہ ہے اس سے پہلے چند آیات نازل ہوئی تھی سورت الفاتحہ ایک دعا ہے دعا کے لیے دو چیزیں ضروری ہوتی ہیں ایک یہ کہ دعا کے ذریعے وہ چیز مانگی جاتی ہے جس کی ضرورت ہو اور دوسری چیز یہ ظاہر بات ہے کسی بھی ضرورت کو اس उस سے مانگا جاتا ہے جو وہ ضرورت پوری کر سکے انسان کے لیے سب سے بنیادی ضرورت ہے سرات مستقیم کہ سیدھے رستے پر چلتا رہے غلط رستے پر نہ جا پڑے ظاہر بات ہے کہ سیدھا رستہ سوائے اللہ جل شان کے کوئی نہیں دکھا سکتا اس لیے سورہ فاتحہ میں انسان اللہ سے مانگتا ہے اے, دن اے اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھا دے آپ کہہ سکتے ہیں کہ فاتحہ میں جو دعا ہمیں اس تعلیم دی گئی اور ہم ہر نماز کی ہر رکت میں جو دعا اللہ سے مانگتے ہیں باقی پورا قرآن پاک ہماری اس دعا کا جواب ہے جب ہم اللہ سے سیدھے رستے کی فریاد کرتے ہیں تو اللہ فرماتے یہ لو پھر سارا قرآن پاک یہ ہے سیدھا رستہ سورت الفاتحہ سے پہلے ہر سورت کی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے قرآن پاک کی ہر سورت سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے سوائے سورت التوبہ کے جس کی وجہ انشاءاللہ زندگی رہی تو وہی بیان ہوگی مسلمان, مسلمان کو یہ تہذیب سکھائی گئی ہے جب بھی, بھی وہ کسی کام کا آغاز کرے تو اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ الرحیم پڑے, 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 پڑے اب اس کے, اس کے تین فائدے, فائدے ہیں اور بھی بہت, بہت سے ہیں, ہیں بنیادی تین فائدے, فائدے, فائدے ہیں فائدے پہلا فائدہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے ہر کام کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنے کی عادت ڈال لیں گے تو ہم رفتہ رفتہ توجہ رکھیں گے تو ہر برائی سے بچ جائیں گے وہ اس طرح کہ جب بھی کسی کام کو شروع کرنے لگیں گے عادت ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری توجہ ہوگی کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں تو آپ بتائیں غلط کام کرتے ہوئے برائی کرتے ہوئے سورن ذہن میں یہ بات نہیں آئے گی کہ میں کر کیا رہا ہوں اور بول کیا رہا ہوں پہلا فائدہ بنیادی یہ ہے جب یہ اپنی, اپنی طبیعت, طبیعت بنا لیں گے تو برائی سے بچ جائے گی دوسرا فائدہ یہ ہے کہ عقیدے کی سمت ہمیشہ درست رہے گی کسی بھی با کام کے آواز سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں تو اب اللہ, اللہ کے علاوہ جتنے بھی نام ہیں دماغ میں آ سکتے ہیں اللہ کے مقابلے میں لائے جاتے ہیں لائے جا سکتے ہیں ہم دوسری کسی غرض سے بھی کوئی کام کرتے ہیں فوراً توجہ چلی جائے گی اور ہم ہر اس غیر سے بچ جائیں گے جس سے اللہ ہمیں بچانا چاہتے ہیں ہمارے عقیدے اور نظریے میں یہ بات پختہ ہو جائے گی کہ میرا ہر کام اللہ کے نام سے ہے اور اللہ کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں تو عقیدے اور نظریے کی سمس اور رخ ہمیشہ درست رہے تیسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جب ہم اپنے ہر کام کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ شروع کریں گے تو ہمارے اس کام میں اللہ کی مدد اللہ کی تائید اللہ کی توفیق شامل ہو جائے گی جب ہر کام کی شروع میں ہم یہ کہیں گے اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام کی مدد سے اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں تو اللہ تو کا ضابطہ یہ ہے, ہے وعدہ یہ ہے اللہ اپنے ضابطے اور وعدوں کے خلاف, خلاف, خلاف نہیں فرماتے تم مجھے یاد یاد رکھو میں تمہیں رکھوں بات سمجھ رہے تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا جب ہر کام کے شروع میں ہم پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کو یاد کریں گے تو جواباً اللہ اپنا وعدہ پورا فرماتے ہوئے ہمیں بھی یاد رکھیں گے اور جو کام ہم کرنے لگے ہیں اس میں اللہ جل شانہو کی توجہ ہمیں نصیب ہوگی اللہ سمجھ دیں عمل کی تو فل.